السلام عليكم، مع محمد لقمان تسعد دبي يوتيوب شانل لقمان بلوك امي جا سارا يوه ٹھیک ہو سالر کام تین فضل سے بیوہ دیکھو اے نام را پچھو لگا پہ آگے چارج دے موبائل دا اپنا چارج کیا کی تیوہ سال ہے تھی اپنا چارج کو کھتے سی سال ہون میرو پچھو لگا پہ آگے چارج دے ٹھیک ہے ہون اسا میں دے پہ دکان دے کلو کا میں ویڈیو دیتے ہو میرے پہ یوٹیوب دے آکھن اے دے ویڈیو انجے نہ دے ٹھیک ہے باقی تارے محبت ہے مگو فیس بک دے جیرے فالو کرنے پہ بہت انہیں دوستوں نے شکریہ ادا کرنا ٹھیک ہے ماشاء اللہ مسجد مسجد تک کمی مکمل تھی گیا وے دیکھن سوئے وے مجھے ہون لاسا میں دے پہ پرو کھلے ٹریکٹر دیکھن سام دے وے اے ٹریکٹر کھلے وے اے چندہ پہ وے سار مدہ کوئی مطلب کہ جیرے کجے وغیرہ ہوں دے تو او چندہ پہ ٹھیک ہے اب گوزہ تیرے نیاز میں گیم کھیڑ دی کہنا اوکے گدا میں سر وغیرہ کی دیا میں دکان کرے ٹھیک ہے ہاں بس چلو اے مسیح دے یہ کام بچا بے بس ٹھیک میں دکان دے میں دے سر شاف گیا پیسے بھی ہیں صحیح کوئی دا بھی تری ٹھیک ہے اوہے پتے گندو سامنے دیکھو سو ٹرالی لکلے جا لوڈ تھیا پہ بے بس سارے کرے اے مطلب کہ گندو میں تیار آ چکے ہیں جنہیں نوی آئے پہنچانے کے مال سب کرے فیس بک کوئی کرو فالو ٹھیک ہے ادا کرتے ہیں مزید تھی بلوگ وہ سامنے آئے تھے دکان باندھے انہیں کو میں نے دیا حق تعلق بلا انہیں بات ٹھیک ہے بٹو اساق انہیں کو حق تعلق دے ہونے سے بات مطلب آ بجن دکان اندر و درجان تے کھلے پہن تالا ایڈو لگا پہ ٹھیک ہے دکان دا کوئی چھٹا مٹا دکھنے دیا اے وے دکان دیکھن تو ٹھیک ہے اون دکان ہے باندھ نہ رہے مرے دیا اے ماشاء اللہ کتلا لاتے نظام بھی صحیح صاف ستھرے بڑے پہ ٹھیک ہے ٹھیک ہے وہ تو کو نہیں ملے نا ٹھیک ہے وہ سامنے کلین جڑے ٹریک ٹرالی دے مطلب کہ کجے وغیرہ چندے پہ تری چل بھی لگے پہ او دو بھی پرو بھی بس صحیح بس لگے پہ این کرے گندے ہیں سو دے مدے ٹھیک ہے ہاں ماشاء اللہ بھی بڑے وے دکان کے کنجا خوبصورت لگے بھائی دکان دا جا کی ترقی کرے تھے یہ کرے تھے بیا کوئی نہ کرے تھے او میرا سوت دا حالات دیتی بھائی اے صحیح ہے صاف صوف دکان رکھے بھائی بلے پہ ماشاء اللہ صرف کہنا ہون چاہے ہوئے تھے واپس پیسے چاہیے مہنگی تو مہنگی صرف کہنا دال ہے پتے ٹھیک ہے حالی بھائی نے گھر دو سفر کتی ٹھیک ہے اللہ دیتا ہے باقی تارے محبت ہے نو سپورٹ کیتا کرو موسم دیکھو ہائے ہے خوبصورت دا موسم سارے دھیار دے دا کہیں جا محول ہے اتنا کہتے بھی میچ ماشاءاللہ بھی ورسہ دکان کرے بھلے ان بعد دھان دوں گی تیرے کیوں ماشاءاللہ فریش تیرے پی ہوں دوے آپ چینل کو میں سب کریں فیس بک کرے جاتی فالو ماشاءاللہ موسم دا بڑی میں نے بس دیکھ واہ موسم دے بترین موسم میں یقین کرے واہ کہیں جا چیت کیا نکتا تھا کبوتر ہی ہیں ٹھیک ہے اللہ ایڈو بھی کبوتر پر رو ہیں پہ ٹھیک ہے اے سارے نعرے مارے بن کے کیا ڈٹھی میں بلا ٹھیک ہے اساں اندے بھی ہوں ٹھیک ہے جلدی جلدی کد دا چوہا واو نا مرا چوہا جلدی پہنے ہے ٹھیک ہے واو نے سپیشل دے کتے دے گئے دو دے ہوں بچہ چوہا دے کو ہاتھ ہے جلدی پہن نسائی دا پت نمونہ دا پت دیکھ چوہے کو ہاتھ ہے جلدی پہن ہاتھ ہے بچہ دیکھ بڑا چول دیتے دی ہندے وے واہ یار چمنا شانی دیکھیں جا چوہا ہے وے واہ واہ او ویندا پے پوسٹ لیتی وے پوسٹ لیتی اے سارے کنے میچو موسم دے گندو ٹھیک ہے بڑی رات دا ویڈیو یا کرے انشاءاللہ مل سے کل جے نوے اپ چلے کو موسم اوئے بٹا کس طرح کسی نو کھے پاوے سکنا 100 روپے یا 150 روپے ہاں فیس بک کرو فالو اے سارے دن ہم میچ کھیلتے بھی موسم میچ تے شکرین ہے کبوتر موسم صاف ہے ٹھیک ادھا ویڈیو یا کرے ان شاء اللہ ملتے کل جرے نوے ایپ چینل کو میں سب کریں فیس بک کو کریں فالو کریں ادھا مزید ویڈیو